بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالخبيب ببريدة التابع لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالقصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اور خیریت سے ہیں آپ لوگ؟ بہت دن کے بعد ملاقات ہو رہی ہے آپ لوگوں سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز ساتھیو، گرامی قدر دینی بھائیو، اب چند ہی دنوں کے بعد رمضان المبارک کی آمد ہے. یہ مبارک مہینہ جس کا ہم اور آپ استقبال کر رہے ہیں، اس مبارک مہینے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑے فضائل سے نوازا ہے. اس مبارک مہینے کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مبارک مہینے کے روزے کو دین اسلام کا ایک رکن قرار دیا ہے. اس مبارک مہینے کی فضیلت سے متعلق میں آپ کے سامنے تفصیلی گفتگو نہیں کروں گا، اس لیے کہ مجھے کوئی اور بات آپ لوگوں سے اس مہینے سے متعلق کرنی ہے، لیکن صرف ایک حدیث آپ سامنے رکھیں جسے امام ترمذی، امام نسائی، امام ابن حبان اپنی صحیح میں، امام ابن خزیمہ اپنی صحیح میں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا کان اول لیلۃ من شہر رمضان صفدت الشیاطین ومردت الجن. جب رمضان المبارک کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی شیطانوں کو اور سرکش جنوں کو اللہ تعالی جکڑ دیتا ہے. یہ اس مبارک مہینے کی پہلی فضیلت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس مبارک مہینے کی آمد پر شیطانوں کو ویسے ہی آزاد گھومنے اور لوگوں کو گمراہ کرنے نہیں دیتا جیسا کہ رمضان کے علاوہ دوسرے مہینوں میں رہا کرتے ہیں. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے کی آمد پر جہنم کے دروازے بند کر دیتا ہے،
جنت کے دروازے اللہ تبارک و تعالیٰ کھول دیتا ہے اور بندوں کو رغبت دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے روز آنا ایک پکارنے والا پکارتا ہے، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر، اے خیر کے چاہنے والے، اے اللہ تعالیٰ کے فضل کو تلاش کرنے والے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کے خواہش مند، اقبل، آگے بڑھ، آگے بڑھ، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور اس کی رحمتوں کا مہینہ آ چکا ہے. ویا باغی الشر اقصر، اور اے شر اور برائی کرنے والے، برائی کے ہر کام میں آگے رہنے والے، ذرا تو شرم کر، ذرا اللہ کا خوف کر کہ یہ مبارک مہینہ آ رہا ہے اور اس مبارک مہینے کو تو ویسے ہی ضائع نہ کر دے، بلکہ اقصر، اپنی برائیوں سے تو رک جا. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو ان چیزوں کا لحاظ کر لے رہا ہے، خیر کی طرف راغب ہے اور شر سے بچنا چاہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں میں سے ہر رات کو بہت سے لوگوں کو جہنم کی آگ سے نجات دے دیتا ہے، بہت سے لوگوں کو، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ خیر کے چاہنے والے ہوں اور شر سے رکنے والے ہوں. اسی طریقے سے ایک حدیث حضرت عمر ابن مرہ الجہنی رضی اللہ تعالی عنہ سے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی مسند میں، امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی صحیح کے اندر، اور ان کے شاگرد امام ابن حبان کی صحیح میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور سوال کرتا ہے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا یہ بتلائیے کہ اگر میں آپ پر ایمان لے آؤں، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اعتراف کر لوں، پانچ وقت کی نماز پڑھ لوں اور ایک مہینے کا روزہ رکھ لوں، اور ہمارے پاس اگر مال ہو تو میں زکوٰۃ دے دوں، تو پھر آخر میرا شمار کن لوگوں میں ہونے والا ہے؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں شہادتین کی گواہی دے دوں، پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کر لوں، میرے پاس اگر مال ہے تو اس کی زکوٰۃ بھی دے دوں، اور میں رمضان المبارک کا روزہ بھی رکھ لوں، تو اللہ، اے اللہ کے رسول، میرا شمار کن لوگوں میں ہے؟ آپ نے فرمایا، اگر تو ان کا، جن باتوں کا ذکر کر رہا، اہتمام کر لے، تو تیرا شمار قیامت کے دن صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا، شہیدوں کے ساتھ تیرا شمار ہوگا اور تیرا حشر ہوگا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ساتھیو، اللہ تبارک و تعالی نے اس مبارک مہینے کو بڑے فضائل سے نوازا ہے، لیکن ایک اور پہلو ہے جس کے اوپر خصوصی توجہ دینی ہے. مثال کے طور پر، ایک شخص نئی گاڑی خرید کر کے لے آتا ہے، تو اسے چلانے، اسے کہاں پر پارک کر رہا ہے، اسے کس راستے سے لے کر کے جا رہا ہے، اس کا اہتمام کرتا ہے یا نہیں اہتمام کرتا؟ کسی ایسے راستے سے نہیں جائے گا جس راستے میں کیچڑ ہوگا، ہے نا؟ کسی ایسی جگہ پر اسے نہیں کھڑی کرے گا جس جگہ پر یہ ہے کہ کوئی بچہ آ کر کے اس پر ہاتھ مارے، کوئی گاڑی والا اس پر ٹھوکر لگا دے. اور اس کے چلانے میں ظاہر بات ہے بڑے احتیاط سے کام لے گا. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص اس گاڑی کو ایسے راستے پر لے کے جا رہا ہے جہاں کیچڑ ہے، گڈھے اور گڑھے وہاں پر ہیں، اور ایسی طریقے سے اس کی ڈرائیونگ کر رہا ہے کہ جیسے کسی دشمن کی گاڑی کسی کے ہاتھ میں لگ گئی ہو، اور ایسی جگہ پر کھڑی کر دے رہا ہے جہاں پر اس کی کوئی حفاظت نہیں، تو بھلا بتائیے وہ گاڑی محفوظ رہ پائے گی؟ وہ گاڑی اپنی شکل پر رہ پائے گی؟
تو اس کی حالت تو یہ ہے کہ وہ گاڑی نئی نہیں خریدا تو ہی بہتر تھا. اسی طریقے سے بہت سی مثالیں ہیں. تو جہاں رمضان المبارک کے خیر کا یہ ایک اچھا پہلو ہے، وہیں ایک پہلو اور ہے جو بڑا افسوسناک ہے، جو بڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد حدیثوں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اس مبارک مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم رہ جاتے ہیں. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو حضرت جبرائیل اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بددعاؤں کے حقدار بن جاتے ہیں. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کے اوپر مرحوم نہیں بلکہ محروم ٹھہرتے ہیں. آخر ایسے کون سے لوگ ہیں؟ یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی متعدد حدیثوں میں اس کی طرف اشارہ کیا ہے. مثال کے طور پر ایک حدیث جو بڑی مشہور ہے اور آپ لوگ بار بار اس کو سنتے اور پڑھتے آئے ہیں، وہ حدیث حضرت مالک ابن حویرث سے، امام ابن حبان کی صحیح میں، حضرت کعب ابن عجرہ سے، امام حاکم کی مستدرک میں، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، صحیح ابن خزیمہ وغیرہ میں، اور دیگر متعدد کتب حدیث میں صحیح سند سے مروی ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے. آپ نے لوگوں سے کہا کہ احضر المنبر، منبر کے قریب تم لوگ آ جاؤ، منبر کے پاس آ جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو آپ نے کیا فرمایا؟ آمین. دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین، اور تیسری پر قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین. بڑا تعجب ہوا صحابہ کو، پھر آپ نے فرمایا کہ ہم نے پہلی سیڑھی کے اوپر قدم رکھا تو حضرت جبرائیل میرے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، من ادرک رمضان فلم یغفر له فابعده اللہ، جو شخص رمضان المبارک کا مہینہ پا لے اور اس کی مغفرت نہ کر دی جائے، اللہ تعالیٰ اسے نہ بخش دے، تو فابعده اللہ، اللہ تعالیٰ دوسرے مہینوں میں بھی اسے اپنی رحمت سے دور کر دے. ذرا سوچیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا وہ شخص جو اللہ کی رحمت سے دور ہے کس کو قرار دیا؟ جو رمضان المبارک کا مہینہ پائے اور اس مبارک مہینے میں اس کی مغفرت نہ ہو جائے. اسی طریقے سے سنن نسائی کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار رمضان المبارک کی آمد پر صحابہ کرام سے فرماتے ہیں، اتاکم شہر رمضان شہر مبارک، رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا اور یہ مہینہ بڑا مبارک ہے، بڑی برکتوں والا ہے. اس مہینے کا روزہ رکھنا باعث برکت ہے، اس مہینے کا قیام کرنا باعث برکت ہے، اس مہینے میں صدقہ اور خیرات کرنا باعث برکت ہے، اس مہینے میں دعا کرنا باعث برکت ہے، اس مہینے میں عمرہ کرنا باعث برکت ہے، اس مہینے میں قرآن میں تلاوت کرنا باعث برکت ہے. ہر کام اس کا ثواب اللہ تعالیٰ اس مہینے میں زیادہ کر دیتا ہے. تو اتاکم شہر رمضان شہر مبارک، یہ مہینہ بڑا مبارک ہے. اس مبارک مہینے کا روزہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے اوپر فرض قرار دیا ہے، اس مبارک مہینے کا روزہ تمہارے اوپر فرض قرار دیا ہے. اس مبارک مہینے کی آمد پر اللہ تعالی آسمان یعنی جنت کے دروازے کھول دیتا ہے، اس مبارک مہینہ کے آتے ہی اللہ تعالی جہنم کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے، اس مبارک مہینے میں اللہ تعالی شیطانوں کو اور سرکش جنوں کو جکڑ دیتا ہے. اس مبارک مہینے میں ایک رات ہے، ساتھیوں میں حساب لگانے لگا کہ اس سال یہ رات کتنے گھنٹے کی رہے گی، ذرا سوچیں آپ.
ذرا سوچیں کتنے گھنٹے کی رہے گی، 7 بجے کے قریب سورج ڈوب رہا ہوگا، ذرا حساب لگا لیں، 7 بجے کے قریب سورج ڈوب رہا ہوگا، سورج ڈوبتے رات شروع ہو جاتی ہے، اور 3:34، 3:35، 3:36 یا 37، یہاں ہو سکتا ہے 2-4 منٹ آگے پیچھے ہو، فجر طلوع ہو رہی ہوگی۔ ذرا آپ دیکھیے کتنے گھنٹے کی رات ہوئی ہے، ذرا سنو، جی جی 8-8:30 رکھ لیجئے، اسی میں آپ افطاری بھی کرنا ہے، آپ کو سحری بھی کھانا ہے، ظاہر بات قضاء حاجت ان ضرورتوں سے بھی آپ نے کیا ہے فراغت حاصل کرنی ہے، شاید مکمل طور پر صاف آپ کو 5 گھنٹے بھی نہ ملے، یہ اس صورت میں جبکہ آپ دنیا کا اور کوئی کام نہ کریں، تو دنیا کا کوئی کام نہ کریں تو 5 گھنٹے اور 6 گھنٹے بھی آپ کو صافی نہیں ملیں گے، لیکن اس کی فضیلت کیا ہے ان 5 اور 4 6 گھنٹوں کی؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ خیر من الف شہر، 83 سال سے زیادہ افضل ہے یہ چار، یہ کتنے دن گھنٹے ہیں؟ 5 یا 6 گھنٹے آپ کے نزدیک کتنے ہیں؟ 83 سال سے بھی زیادہ افضل ہیں۔ اسی لیے آپ نے بیان فرمایا للہ فیہ لیلۃ خیر من الف شہر، اللہ تبارک و تعالی نے اس مہینے میں ایک رات رکھی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، من حرم خیرہا فقد حرم، جو اس رات کے خیر سے محروم رہ جائے اس سے بڑا محروم کوئی اور انسان نہیں ہو سکتا ہے۔ معلوم کیا ہوا ساتھیوں؟ معلوم کیا ہے؟ گویا کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس مبارک مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکتوں سے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم رہ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی برکتوں سے اور رحمتوں سے، اللہ کی مغفرتوں سے محروم رہ جاتے ہیں۔ آخر وہ کون سے لوگ ہیں؟ ان کی کیا صفات ہے؟ یہ ہم میں سے ہر شخص کو جاننا چاہیے، ہر شخص کو سوچنا چاہیے کہ کہیں نعوذ باللہ من ذالک ہمارا شمار تو ان لوگوں میں نہیں ہو رہا ہے، کہیں ہم تو ان محروم لوگوں میں نہیں بن جا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اتنا مبارک مہینہ ہمیں دے رہا ہے۔ ساتھیو یہ مبارک مہینہ اگر کسی کو مل جا رہا ہے، میں کہتا ہوں بڑا ہی خوش نصیب انسان ہے، بڑا ہی خوش نصیب ہے۔ کتنے لوگ ہیں ہم میں کا ہر شخص سوچے، اس کے عزیز، اس کے قریب، اس کے دوست، اس کے ساتھی کتنے ایسے ہیں جو پر سال اس کے ساتھ تھے اور آج اس کے ساتھ نہیں؟ ساتھیوں بھی کل کی بات ہے، ایک عورت ٹیلی فون کرتی ہے ایک مسئلہ پوچھنے کے لیے کہ ایک عورت کے شوہر کا انتقال ہوا اور ابھی تدفین نہیں ہوئی ہے تو اس کا کیا؟ ایک مسئلے کا سوال کیا، بات یہ نہیں ہے، اصل یہ ہے کہ بھلا بتائیے رمضان میں کئی دن باقی رہ گئے، ذرا سوچیں کئی دن باقی رہ گئے رمضان، تو یہ آپ خوش نصیب نہیں ہیں؟ ایک رمضان کے پا لینے کی کتنی اہمیت ہے، کتنی اہمیت ہے ساتھیو، ذرا غور کریں آپ۔ وہ حدیث جو سنن ابن ماجہ اور مسند احمد وغیرہ دیگر کتب حدیث میں حضرت طلحہ ابن عبیداللہ وغیرہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 2 آدمی آتے ہیں اور مسلمان ہو جاتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں میرے پاس رکھا، یعنی طلحہ ابن عبیداللہ کے پاس، تاکہ میں ان کو اپنے ساتھ رکھوں، انہیں نماز سکھاؤں، انہیں دین سکھاؤں، انہیں قرآن پڑھاؤں۔ حضرت طلحہ ابن عبیداللہ کہتے ہیں ان میں ایک آدمی ماشاءاللہ بڑا عبادت گزار اور بڑا تیز تھا، اور دوسرا بھی تھا لیکن اتنی نشاط، اتنی لگن اس کے اندر نہیں تھی۔ ہوا یہ کہ دونوں ایک جہاد پر گئے، ایک فوج میں شریک ہوئے، اور جو زیادہ محنت کرتا تھا وہ شہید ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے اسے قبول کر لیا گویا کہ، اور دوسرا
زندہ رہا اور سال بھر زندہ رہا، کتنا؟ ایک سال تھا. اور پھر اس کا انتقال بستر پر ہوتا ہے. یہ اہمیت دیکھیے، ایک سال اگر آپ کو رمضان مل جا رہا ہے، اگر اس کی قدر ہم نہیں کرتے ہیں تو اللہ کی قسم ساتھیوں، دیکھیے محنت کرنی پڑتی ہے، خواہشات کو قربان کرنا پڑتا ہے، وقت نکالنا پڑتا ہے، دنیا کا نقصان کرنا پڑتا ہے، ورنہ آخرت اتنی آسانی سے نہیں آ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو فرشتوں سے افضل تو بنایا ہے، لیکن اس کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں. تبھی تو شاعر کہتا ہے فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان بننا، فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ، محنت کرنی پڑتی ہے. تو علی کل حال، دوسرا شخص بستر پہ مرتا ہے، انتقال ہوتا ہے. حضرت طلحہ ابن عبیداللہ کہتے ہیں کہ میں خواب دیکھتا ہوں کہ جنت حشر کا میدان ہے، کچھ لوگ جہنم کی طرف لے جائے جا رہے ہیں، اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو محفوظ رکھے، اور کچھ لوگ جنت کی طرف جا رہے ہیں. جو لوگ جنت کی طرف جا رہے ہیں انہیں لوگوں میں میرا بھی شمار ہے. کس کا؟ طلحہ ابن عبیداللہ کا. کہا جنت کے دروازے پر پہنچتے ہیں تو دروازہ بند ہے، دروازہ بند ہے. اتنے میں وہ دونوں بھی میرے پاس آ جاتے ہیں جن کو اللہ کے رسول نے میرے پاس رکھا تھا کہ ان کی میں تعلیم دوں. کہا اچانک جنت کا دروازہ کھلتا ہے، اور وہ شخص جو اپنے بستر پر مرا تھا اس کا ہاتھ پکڑ کر کے جنت میں پہلے داخل کرتا ہے، پھر باہر آتا ہے، اور جو شہید ہوا تھا اس کو لے کر کے جاتا ہے. اور جب میری باری آئی، میں آگے بڑھا، تو کہتا ابھی تمہارا وقت نہیں آیا ہے، ابھی تمہارا جنت میں جانے کا وقت نہیں آیا ہے. کہا میری نیت کھل گئی. اب ہم نے لوگوں سے کہا، پورے مدینہ میں شور ہو گیا اس خواب کا، جس کی زبان پر دیکھو یہی تذکرہ ہے. اور تعجب ہے کہ ایک شہید ہے، اس سے پہلے اپنے بستر پر مرنے والا کہاں جا رہا ہے؟ پہلے جنت میں جا رہا ہے. کہا دھیرے دھیرے یہ خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی. آپ نے ہمیں بلایا اور کہا طلحہ تم نے کیا خواب دیکھا ہے؟ ہم نے بیان کر دیا. تو کہا تمہیں اس پر تعجب کس بات پر ہے؟ کہا تعجب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو شہید ہو رہا ہے وہ جنت میں بعد میں جا رہا ہے، اور جو اپنے بستر پر مر رہا ہے وہ پہلے جا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا؟ پہلی چیز رکھی، کیا وہ اس کے بعد سال بھر زندہ نہیں رہا؟ اور سب سے پہلے آپ نے فرمایا کیا ایک سال رمضان کا مہینہ نہیں پایا وہ؟ ساتھیوں ذرا قدر کریں اس مہینے کی، ذرا دیکھیں آپ نے کیا بیان فرمایا، کیا ایک سال رمضان کا مہینہ نہیں پایا وہ، اور 6000 سے زائد رکعتیں اسے نہیں نصیب ہوئی، اور اتنی نفل نمازیں نہیں پڑھا اس نے. اللہ کی قسم تعجب نہ کرو، دونوں کے مقام میں اتنا فاصلہ ہے جتنا زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ. پہلی چیز آپ نے کیا بیان فرمائی؟ رمضان کا مہینہ پایا. اندازہ لگائیں رمضان کا مل جانا یہ کتنی بڑی خوش قسمتی ہمارے اور آپ کے لیے ہے. اور ہم اگر اسے گوا دیں تو ہماری کس قدر بدبختی ہے، کتنے منحوس اور بدبخت ہیں ہم اگر اس رمضان کی قدر نہ کریں. تو میں اس بارے میں سوچنے لگا کہ آخر وہ کون سے لوگ ہیں جو اس مبارک مہینے میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم رہ جاتے ہیں. ان سے متعلق چند لوگوں کا میں ذکر کرتا ہوں. پہلا وہ شخص ہے اور سب سے بدبخت ہے وہ شخص، اللہ نہ کرے کہ ہم میں سے کوئی شخص وہ بنے. کوشش کریں اگر کسی کے اندر کوتاہی رہی ہے اب تک، تو اپنے بھائیوں اور ساتھیوں کو بھی ان سے بچانے کی کوشش کریں. پہلا وہ شخص ہے جو اس مبارک مہینے کا روزہ نہیں رکھتا ہے. کیا کریں، گرمی بہت تیز ہے، دن بہت بڑا ہوتا ہے، کام بڑا مشکل ہے، کفیل بڑا ظالم ہے،
پچاسوں بہانے سینکڑوں بہانے ایسے ہوا کرتے ہیں. تو ایسے وہ شخص دنیاوی اس قسم کے آزار لے آتا ہے اور اس مبارک مہینے کا روزہ وہ نہیں رکھتا. یہ پہلا شخص ہے جو سب سے بڑا محروم ہی نہیں, نعوذ باللہ من ذالک. مجھے تو خطرہ ہے کہ یہ شخص مسلمان ہے بھی کہ نہیں مسلمان. اس میں وہ شخص بھی داخل ہے جو سرے سے اس مہینے کا روزہ رکھتا ہی نہیں ہے, وہ بھی داخل ہے جو کچھ دن کا روزہ رکھتا ہے اور کچھ دن کا روزہ چھوڑ دیتا ہے. اس میں وہ شخص بھی داخل ہے جو کسی عذر سے اس کے بعد روزے چھوٹ گئے ہیں اور بعد روزے چھوٹ گئے, سال بھر گزر گیا, سال گزر گیا اور اس نے ان روزوں کی قضا. حتیٰ کہ اس میں وہ شخص بھی داخل ہے جو روزہ تو رکھتا ہے لیکن سحری کھانے میں اور افطار کرنے میں احتیاط سے کام نہیں لیتا. فجر کا وقت ہو گیا ہے اور کھا رہا ہے, ابھی سورج نہیں ڈوبا اور اس نے افطاری کر لی, وہ شخص بھی اس میں داخل ہے. امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ, امام ابن حبان رحمہ اللہ, امام طبرانی رحمہ اللہ اور متعدد علماء کرام اپنی کتابوں میں حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں سو رہا تھا, میں سو رہا تھا, اچانک خواب دیکھتا ہوں کہ دو شخص میرے پاس آتے ہیں اور دونوں میرے اس بازو کو اور اس بازو کو پکڑ کر کے اٹھاتے ہیں, ہمیں لے کر کے چلے, ایک پہاڑ کے قریب پہنچتے ہیں. پہاڑ پر چڑھنا بڑا مشکل تھا, بڑا دشوار گزار پہاڑ تھا. ہم سے دونوں کہتے ہیں کہ اس پر چڑھیے, ہم کہنے کہا کہ میں اس پہاڑ پر نہیں چڑھ سکتا. ان دونوں فرشتوں نے کہا کہ آپ چڑھنے کی کوشش کیجئے, ہم آپ کی مدد کرتے ہیں. چنانچہ میں اس پہاڑ پر چڑھ کر کے بالکل پہاڑ کے اوپری حصے پر گیا. اوپری حصے پر جاتا ہوں تو مجھے کچھ چیخ پکار رونے چلانے کی آواز آ رہی ہے. ہم نے حضرت جبرائیل سے پوچھا, ہم نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا یہ کس کی آواز ہے, کیوں رو چلا رہے ہیں؟ تو ہم سے بتایا گیا کہ یہ جہنمیوں کی چیخ اور پکار کی آواز ہے. کہا اور آگے میں بڑھا تو کیا دیکھتا ہوں, کچھ لوگوں کو الٹا لٹکا دیا گیا ہے, پیر ان کے اوپر ہے, سر ان کے نیچے ہے, اور ایک شخص ان کے جبڑے کو لوہے کے سے کینچی سے ان کو کاٹ رہا ہے, یہاں تک کہ ان کی گدی تک لے آتا ہے, پھر دوسری طرف کاٹتا ہے, ایک طرف کاٹ کے دوسری طرف آتا ہے تو اس طرح پھر برابر ہو جاتا ہے, پھر ادھر کاٹ کے ادھر آتا ہے تو یہ برابر ہو جاتا ہے, اور اس سے خون اور پیپ بہ رہا ہے. ہم نے کہا میرے ساتھیوں یہ کون سے بدبخت لوگ ہیں؟ کہا یہ وہ بدبخت انسان ہیں جو روزہ تو رکھتے تھے لیکن روزے کا وقت ہونے سے پہلے پہلے روزہ افطار کر دیتے جلدی. گویا یہ رمضان کے اندر جو لوگ روزے میں احتیاط نہیں کرتے ہیں یہ وہ بدبخت لوگ ہیں. تو چے جائے کہ سرے سے کوئی روزہ رکھتا ہی نہ ہو تو اس کا کیا ہے. تو ساتھیوں, پہلا وہ شخص جو روزہ نہیں رکھتا, حالانکہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ رمضان المبارک کا روزہ اسلام کا رکن ہے. اسلام کا رکن ہونے کا معنی کیا ہے؟ کیا معنی ہے رکن ہونے کا؟ معنی یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی اسے نہیں مانتا یا اس کے بارے میں شک کرتا ہے یا یہ سمجھتا ہے کہ ہاں روزہ تو رکھنا چاہیے لیکن روزہ اتنا بھی ضروری نہیں کہ اگر روزہ نہ رکھے تو انسان مسلمان نہ رہ جائے, تو اللہ کی قسم وہ انسان کافر ہے, مسلمان نہیں. وہ انسان کافر ہے, مسلمان نہیں ہے. اور اگر کوئی آدمی اسے یقین ہے دل کی گہرائی کے ساتھ وہ ایمان رکھتا ہے کہ یہ اسلام کا رکن ہے, روزہ رکھنا چاہیے, لیکن ایمان کی کمزوری کی وجہ سے, کاموں کی وجہ سے, مشکل کی وجہ سے,
ہم روزہ نہیں رکھ پاتے جیسے بعض لوگ کہتے ہیں، ارے بھائی اللہ دین میں اتنی بھی سختی نہیں ہے، اللہ غفور الرحیم ہے، کہتے ہیں نا ایسا شخص اگرچہ کافر نہ کہا جائے لیکن وہ شخص بہت بڑا گنہگار ہے، اتنا بڑا گنہگار ہے کہ امام ذہبی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ علماء کے نزدیک وہ شخص زنا کرنے، چوری کرنے اور لوگوں کو قتل کرنے سے بھی بڑے گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے، حتیٰ کہ اس کے بارے میں علماء شبہ کرتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے کہ زندیق اور ملحد تو نہیں ہے۔ تو پہلا وہ شخص جو محروم ہے اس مبارک مہینے میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے، وہ شخص ہے جو اس مبارک مہینے کا روزہ نہیں رکھتا، یا روزہ تو رکھتا ہے لیکن پورے روزے نہیں رکھتا ہے، یا روزہ تو رکھتا ہے لیکن سحری اور افطاری میں احتیاط سے کام نہیں لیتا ہے۔ بہت سے لوگ ہیں، ارے بڑی وسعت ہے، اذان ہوئے 10 منٹ 15 منٹ بھی ابھی تک کھا رہے ہیں، وہ یا اذان شروع ہو گئی ہے، ارے ابھی تو اذان شروع ختم ہوتے ہوتے ہم کچھ کھا لیں گے، وہ لوگ یہ ساری غلطیاں ہیں، یہ بھول ہے ان لوگوں کی۔ دوسرا وہ شخص ہے جو اس مبارک مہینے میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم ہے، وہ انسان، یہ وہ شخص ہے جو نماز کا تارک ہے، نماز نہیں پڑھتا۔ وہ شخص بھی جو سرے سے نماز نہیں پڑھتا ہے، اور وہ شخص بھی جو کچھ وقت کی نماز پڑھتا ہے اور کچھ وقتوں کو چھوڑ دیتا ہے، اور وہ شخص بھی جو پانچوں وقت کی نماز تو پڑھتا ہے لیکن وقت کی پابندی، جی وقت کی پابندی، جیسے ہمارے بہت سے لوگ پانچ نماز پڑھیں گے لیکن فجر کب پڑھیں گے، جی روزانہ سورج نکلنے کے بعد، بازار گئے آنے میں تاخیر ہے، عصر کب پڑھیں گے، مغرب کے بعد پڑھ لیں گے، ہے کہ نہیں ہے، دیر ہیں ساتھیوں سے بیٹھے ہوئے کر رہے ہیں، عشاء کب پڑھیں گے، مغرب کب پڑھیں گے، چلو ٹھیک ہے عشاء کے لیے آدھی رات میں اٹھیں گے تو پڑھ لیں گے۔ بہت سے لوگوں تو ہم نے ایسا دیکھا ہے، ریاض یا بڑے شہروں میں پارک میں گئے ہوئے ہیں، اپنے بیوی بچوں کو لے کر کے پارک میں بیٹھے ہوئے ہیں، عصر کا وقت ہوا، مغرب کا وقت، مغرب بھی گزر گئی، عشاء بھی، یہاں تک کہ رات کے 12 ساڑھے 12 بجے اب آ رہے ہیں تو مغرب عشاء دونوں پڑھ لے رہے ہیں، یہ سارے کے سارے لوگ نماز کے چھوڑنے میں داخل ہیں۔ نماز ہمارے اوپر کتنے وقت کی فرض ہے ساتھیوں؟ اسلام کا رکن صرف نماز نہیں ہے، اسلام کا رکن 5 وقت کی نماز ہے، اسلام کا رکن صرف نماز نہیں ہے، اسلام کا رکن 5 وقت کی نماز ہے، اور اسلام کا رکن صرف نماز نہیں ہے، نماز کو اس کے وقت پر پڑھنا ہے۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز مسلمانوں پر وقت کی پابندی کے ساتھ فرض کی گئی ہے، یہ نہیں کہ فرض کی گئی ہے، وقت کی پابندی کے ساتھ فرض کی گئی ہے۔ آپ کو کوئی کفیل ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش سے لے کر کے آئے اور ڈیوٹی کئے بجے ہے؟ 8 سے لے کر کے 12 تک ہے، اور آپ روزانہ 10 بجے اٹھ کے جائیں، چلو بھائی میں ادھر 2 بجے تک کام کر دوں گا، وہ قبول کرے گا؟ جی قبول کرے گا، وہ نہیں قبول کرے گا، سونا ہے جاؤ اپنے گھر میں بیٹھ کر کے سو، ہے کہ نہیں ہے؟ تو آخر دنیا کے بارے میں آپ نہیں قبول کرتے، دین کے بارے میں کیوں قبول کر لے رہے ہیں؟ جبکہ دین کا معاملہ تو مقدم ہونا چاہیے نا، وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ تو على کل حال اس مبارک مہینے میں جو محروم لوگوں میں ہیں، ان محروم لوگوں میں وہ شخص بھی ہے جو نماز کا تارک ہے، جیسا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں سنن ترمذی میں عبداللہ ابن شقیق کہتے ہیں کہ صحابہ کرام نماز چھوڑنے کے علاوہ کسی اور کام کو کفر نہیں سمجھتے تھے۔ تو گویا نماز کا چھوڑنا کیا ہے؟ یہ کفر ہے ساتھیوں۔
على كل حال میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا لیکن یہ بات ہمیشہ ذہن میں رہنی چاہیے کہ جو شخص پانچ وقت کی نماز نہیں بلکہ چار وقت کی پڑھتا ہے تو وہ شخص بے نمازی ہے نمازی ہے نہیں ہے. ایک ٹھیکے دار سے آپ کہیے کہ بھائی شکر ادھر آپ میرا یہاں پر ایک کمرہ تیار کر دو, ایک کمرہ میرے لیے بنا دو, اتنا ہم تمہیں پیسہ دے دیں گے. وہ ٹھیک ہے کمرہ بناتا ہے, چھت بھی لگا دیا, چار دیواریں تین دیواریں رکھا اور چوتھی دیوار چھوڑ دیا اور کہا کہ ہمیں پیسہ دو. تو آپ دیں گے اس کو پیسہ؟ دیں گے اس کو؟ کیوں بھائی, تین دیواریں ہیں, چھت بھی ہے, اور کیا ہے, آپ دیں گے؟ کہیں گے ٹھیک ہے بھائی بعد میں اس کو ہم بنا دیں گے, ہم اس کو بعد میں بنا دیں گے, یا بنائے ایسا کرے کہ وہ دیوار جو ہے اس چھت سے ہٹا کر تھوڑی دور پر رکھ دے اس کو, جو چھت سے ہٹی ہوئی ہے, ملی ہوئی نہیں ہے. کہا دیوار تو بن گئی ہے, آپ اسے قبول کریں گے؟ کہیں گے ہمیں اس دیوار سے کیا فائدہ ہے, نہ یہ گھر ہمیں یہ کمرہ نہ ہمیں پردہ ہمارا اس میں ہوگا, ہے کہ نہیں ہے, نہ چور سے نہ سردی اور گرمی سے بچائے گا ہمیں, اس کا فائدہ کیا ہوگا. تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ آپ سے پانچ نمازوں کا مطالبہ کرتا ہے. اگر آپ پانچوں نہیں پڑھتے ہیں, چار پڑھتے ہیں, تو آپ کی چاروں بھی اللہ کے ہاں مقبول نہیں. آپ اس ٹھیکے دار کا سارا پیسہ ہڑپ کر لیں گے, جو چھت کا اور تینوں دیوار کا ہے وہ بھی آپ کو نہیں دیں گے, ہے کہ نہیں ہے, وہ بھی نہیں دیں گے آپ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص تین وقت کی اور چار وقت کی نماز پڑھتا ہے, شریعت کی نظر میں وہ شخص بھی بے نمازی ہے, نمازی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میری باتیں بہت لوگوں پر بھاری پڑ رہی ہوگی, لیکن اصل چیز یہی ہے. آج ہمارے یہاں اہل علم نے بھی اللہ کی قسم نماز کی اہمیت کو لوگوں کے ذہنوں سے گھٹا دیا ہے. کس قدر اہمیت اسلام میں نماز کی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میدان جہاد میں ہیں, یہاں تو لوگ سفر میں جاتے ہیں, گاڑی کے اوپر ٹرین کے اوپر ہے, نماز چھوڑ دیتے ہیں, کیا کریں, پڑھنے کے لیے جگہ نہیں ملے ہم کو, ہے کہ نہیں ہے, بس کے اوپر ہیں, کیا کریں, ہم رکوع سجدہ, اور جہاد پر تو عام طور پر لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں, ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے, چھوڑ دیتے ہیں نا, کیوں آخر کیوں کیوں چھوڑ رہے ہیں آپ؟ کوئی عذر نہیں ہے آپ کے پاس, آپ کھڑے نہیں ہو سکتے, بیٹھ کر کے پڑھیے, رکوع سجدہ نہیں کرتے, اشارے سے پڑھیے آپ, لیکن آپ نماز پڑھیے, نماز چھوٹنی نہیں چاہیے. تو علی کل حال اس تمام لوگ داخل ہیں جو نماز کی پابندی نہیں کرتے ہیں. اس کے علاوہ وہ شخص بھی اس مبارک مہینے میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم ہے. کون ہے؟ جو حلال کاموں سے تو رکا رہتا ہے لیکن حرام کاموں سے نہیں رکتا ہے. اس مبارک مہینے میں حلال کام سے تو رکا رہتا ہے. کھانا کھانا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ جی, پانی پینا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ تو روزہ تو رکھتا ہے لیکن پانی نہیں پیتا, الحمدللہ اچھی چیز ہے. روزہ تو رکھتا ہے لیکن کھانا نہیں کھاتا, لیکن جو چیز ناجائز اور حرام ہے وہ کام کرتا رہتا ہے. جھوٹ بولنا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ روزہ رکھتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے. فلمیں دیکھنا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ روزہ رکھتا ہے اور گندی تصویریں دیکھتا رہتا ہے. غیبت کرنا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ لیکن روزہ رکھتا ہے اور سارے کام کرتا رہتا ہے. یہ شخص بھی اس مبارک مہینے میں اللہ کی رحمتوں سے محروم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصاً اس کی طرف اشارہ فرمایا. صحیح بخاری وغیرہ میں وہ حدیث جو بڑی مشہور ہے, ہر رمضان میں آپ لوگ سنتے ہیں علماء سے, حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا اس کے آخر میں, والصیام جنہ, نماز ڈھال ہے, روزہ ڈھال ہے. کس سے ڈھال ہے؟ جہنم کی آگ سے ڈھال ہے, اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈھال ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دوری سے بچاؤ ہے, روزہ ڈھال ہے. آپ نے کیا بیان؟ وَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ, اگر تم میں سے کسی کے روزے کا دن ہو تو فلا يرفث
بے حیائی کا کوئی کام نہ کرے، بے حیائی کی بات نہ کرے. ولا یسخب، شور شرابہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اسے تو یہاں تک کرنا چاہیے کہ اگر کوئی اس کو گالی دے رہا ہے، اس کو حق بنتا ہے کہ اپنی گالی کا بدلہ لے لے. کوئی اسے تھپڑ مار رہا ہے، اس کا حق بنتا ہے کہ اپنے تھپڑ کا بدلہ لے لے. لیکن روزے کی حالت میں رک جائے، کہے نہیں بھائی میں روزے سے ہوں، جاؤ تم اپنا کام. یہاں تک اسے احتیاط کرنا ہے. تو اگر کوئی شخص بے حیائی اور برائی کے کاموں سے رمضان کے مہینے میں، رمضان کے روزے کی حالت میں نہیں رکا رہتا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم ہے. چنانچہ صحیح ابن خزیمہ و صحیح ابن حبان میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لیس الصیام من الاکل والشرب، کھانے اور پانی کا چھوڑ دینا صرف یہی روزہ نہیں ہے، یہ تو سب سے آسان روزہ ہے. یہ تو سب سے آسان روزہ ہے، حقیقی روزہ تو یہ ہے کہ لغو کام، بے حیائی کے کام سے انسان اپنے آپ کو بچا لے، بلکہ اگر اس کے ساتھ کوئی جہالت کی باتیں کرتا ہے، اسے کوئی گالی دیتا ہے، تو اسے کہہ دینا چاہیے کہ بھائی میں روزے سے ہوں، میں تمہاری برائی کا جواب برائی سے نہیں دے سکتا. اسی لیے آپ نے بیان فرمایا، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه، جو شخص جھوٹ بولنا، جھوٹی باتوں پر عمل کرنا، دھوکہ دینا نہ چھوڑے، اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں کہ وہ بھوکا اور پیاسا رہے. تو جو شخص، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص حلال چیزوں سے تو رکا رہتا ہے لیکن حرام چیز سے رکتا نہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم ہے. اسی طریقے سے ایک اور چیز ساتھیو، اللہ تبارک و تعالی نے کچھ گناہ کو کبیرہ قرار دیا ہے اور کچھ گناہ کو صغیرہ قرار دیا ہے. یہ دو قسم کے گناہ ہیں، کچھ گناہ کبیرہ ہیں اور کچھ گناہ صغیرہ ہیں. کبیرہ گناہ تقریباً 70 کے قریب ہیں، اس سے کچھ زیادہ ہیں، 70 یا اس سے کچھ زیادہ ہیں، اتنا گناہ کبیرہ ہیں. اور باقی جو گناہ ہیں وہ کیا ہیں؟ صغیرہ ہیں. اگر انسان گناہ کبیرہ سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، تو جو عبادت کرے گا اس عبادت کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کے صغیرہ گناہوں کو معاف کر دے گا. اس عبادت کے ذریعے اللہ اس کے صغیرہ گناہوں کو، نماز پڑھتا ہے انسان تو اگر کبیرہ گناہوں سے بچ رہا ہے تو صغیرہ گناہوں کو اللہ تعالیٰ نماز سے، روزہ رکھتا ہے انسان، عمرہ کرتا ہے انسان، اگر وہ صغیرہ گناہوں سے بچ رہا ہے تو اللہ اگر کبیرہ سے بچ رہا ہے تو صغیرہ گناہوں کو معاف کر دے گا. جیسے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما، اگر تم ان بڑے بڑے گناہوں سے بچتے رہے جس سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں منع کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرمایا نکفر عنکم سیئاتکم، تو ہم تمہارے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو بخش دیں گے اور تمہیں عزت کی جگہ میں داخل کر دیں گے. تو اگر کوئی شخص روزہ رکھتا ہے لیکن کبیرہ گناہوں کا بھی ارتکاب کر رہا ہے، تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم انسان ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم ہے. کون؟ جو شخص روزہ تو رکھتا ہے لیکن صغیرہ گناہوں کے ساتھ ساتھ وہ کبائر کا بھی ارتکاب کر رہا ہے. مثال کے طور پر کیا ہے؟ جھوٹ بھی بولتا ہے، مثال کے طور پر غیبت کرتا ہے، مثال کے طور پر رشوت لینا دینا نہیں چھوڑتا ہے، مثال کے طور پر روزہ تو رکھتا ہے لیکن سود کا کاروبار اس نے چھوڑا ہوا نہیں ہے. اس طریقے سے جتنا کبیرہ گناہ ہیں ان میں سے اگر کسی ایک کا بھی ارتکاب انسان کر رہا ہے، تو گویا وہ رحمت اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کیا ہے. اسی لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم کے حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 5 وقتہ نمازیں، ایک جمعہ، دوسرے جمعہ
اور ایک رمضان دوسرے رمضان تک کے گناہوں کا کفارہ ہے، بشرطے کہ انسان کبیرہ گناہوں سے بچ رہا ہے. اگر کبیرہ گناہوں سے بچتا نہیں تو گناہوں کا کفارہ. اور وہ حدیث جو ہم نے شروع میں آپ کے ساتھ عمرو بن مرہ کی رکھی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص آتا ہے اور کہتا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں اسلام لے آ لوں، پانچ وقت کی نماز پڑھوں، زکات دوں اور روزہ رکھ لوں تو میرا شمار کن لوگوں میں ہوگا؟ تو آپ نے کیا بیان فرمایا؟ تمہارا شمار صدیقین اور ما لم تعک والدیک. مسلم میں اتنا اضافہ بھی ہے. آپ نے کیا بیان فرمایا؟ ما لم تعک والدیک. شرط یہ ہے کہ تم والدین کی نافرمانی نہ کرتے رہو، اس لیے کہ والدین کی نافرمانی کبیرہ گناہوں میں ہے. تو یہ رمضان یہ نمازیں ہمارے لیے مفید کب ہے ساتھیو؟ جبکہ ہم کبیرہ گناہوں سے بچتے رہیں. ہم جھوٹ بولنا نہ چھوڑیں، ہم دھوکہ دینا نہ چھوڑیں، دکان پر چوری کرنا نہ چھوڑیں، ہے کہ نہیں، رشوت لینا دینا ہم نہ چھوڑیں. اس کے بعد ہم یہ سمجھیں کہ اپنی ڈیوٹی کے اندر خیانت کرنا ہم نہ چھوڑیں، اور پھر بھی سوچیں کہ ہاں بھائی رمضان کا روزہ ہمارے لیے کفارہ ہوگا، تو نہیں، ایسا شخص نہیں ہے. بلکہ ایسے ہی لوگوں کے بارے میں شاید آپ نے بیان فرمایا، رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. کتنے روزہ رکھنے والے ہیں کہ ان کو روزہ رکھنے کے عوض میں بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوتا ہے. اسی طریقے سے ساتھیو، وہ شخص بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اس مبارک مہینے میں بڑا محروم ہے. ذرا ہمت کر کے سنیں گے، ہم میں سے بہت سے لوگ اس کے اندر مبتلا ہیں. شروع رمضان میں تو بڑی ہمت دکھانا، شروع رمضان میں تو بڑی چستی دکھانا. دیکھیے پہلا رمضان آتا ہے تو جو سال میں کبھی مسجد نہیں آتا وہ ٹوپی لے کر کے مسجد پہنچ جایا کرتا ہے کہ نہیں؟ لیکن دو دن، چار دن، پانچ دن، ان کی نیت ان کی صحیح ہے، دل میں ان کے خیر ہے، لیکن چونکہ من پاپی ہے ان کا، عادت ان کی نہیں ہے، اس لیے ان سے صبر نہیں ہوتا. دو دن، تین دن کے بعد پھر اپنی اسی حالت پر واپس آ جائیں. آپ دیکھ لیں عام طور پر مسجدوں میں تراویح کے اندر پہلے دوسرے دن کتنی بھیڑ رہا کرتی ہے جی، لیکن دھیرے دھیرے آخری عشرہ جو سب سے افضل عشرہ ہے، صرف اتنے ہی لوگ رہ جاتے ہیں جتنے لوگ عام دنوں کے اندر رہتے ہیں. یہ بھی محرومیت کی دلیل ہے ساتھی، کہ اللہ تعالیٰ نے اسے قبول نہیں کیا اپنے دربار میں اس کی آمد. ذرا سوچیں، اگر اللہ تعالیٰ قبول کیا ہوتا تو اسے آخر رمضان تک اپنے دربار میں آنے کی اجازت توفیق دیا ہوتا. اسے ایک ہفتے کے بعد، دس دن کے بعد، پندرہ دن کے بعد وہ سست پڑ جائے، اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی آمد پسند نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو اس کی یہ آمد اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ شروع رمضان میں بہت نشاط سے کام لینا اور آخر رمضان آتے آتے سست پڑ جانا، جبکہ رمضان کی خصوصیت یہ ہے ساتھیوں کہ جتنا آگے گزرتا جاتا ہے اتنا اس کی اہمیت اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑھتی جاتی ہے. اسی لیے سب سے افضل عشرہ کون ہے؟ پہلا ہے جی، آخری عشرہ ہے کہ پہلا عشرہ ہے؟ تو لوگ زیادہ محنت پہلے عشرے میں کرتے ہیں. سب سے افضل عشرہ کون سا ہے؟ اسی آخری عشرے ہی میں تو لیلۃ القدر ہے ساتھیوں. سال بھر کے تمام عشروں میں سب سے افضل عشرہ کون سا ہے؟ رمضان کا آخری عشرہ ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے میں توفیق دے رہا ہے تو کوشش یہ ہو کہ پورے مہینے لوگوں کو، عموماً آپ دیکھ لیجئے پہلے رمضان کو فجر کے بعد اور عصر کے بعد قرآن لے کر کے بیٹھ جائیں گے.
دو تین دن کے بعد کیا ہے وہ قرآن کو السلام علیکم کہہ دیا، پھر آئندہ رمضان آئے گا تو ایک دو دن کے اس کو اٹھا لیں گے، یہ صورت حال ہے نا؟ نہیں، یہ نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے صحیح بخاری میں، ماں عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لے آئے تو ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی، میرے پاس ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی. آپ نے فرمایا یہ کون ہے، یہ کون آئی ہوئی ہے؟ ماں عائشہ نے فرمایا کہ یہ فلاں قبیلے کی فلاں عورت ہے. اس کی صفت تعریف یہ ہے کہ یہ راتوں کو سوتی نہیں ہے، اس کی تعریف یہ ہے کہ راتوں کو سوتی نہیں ہے، پوری رات جاگ کر کے بات کرتی ہے. آپ نے فرمایا مہما نہیں، یہ ایسا عمل ہے جس کے اوپر برابر کوئی انسان نہیں رہ سکتا، یہ ایسا عمل ہے کہ اس کے اوپر انسان برابر نہیں رہ سکتا ہے. تو آپ نے فرمایا نانا یہ نہیں ہے، یہ اچھا کام نہیں ہے. آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ بندے کو نوازنے سے، بندے کو دینے سے، بندے کی مغفرت کرنے سے، بندے کو اپنے قریب لانے سے اس وقت تک نہیں اکتاتا یہاں تک کہ بندہ عبادت کرنے ہی سے اکتا جائے. اتنی محنت کرے گا تو کیا ہوگا کہ آخر میں؟ اسی لیے آپ نے بیان فرمایا سب سے بہتر عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ ہے ما داوم علیہ صاحبہ، جس کے اوپر وہ عمل کرنے والا ہمیشگی اس کے اوپر اختیار کرے. آپ رمضان میں تراویح کی آپ سے نہیں ہو سکتا ہے، مجبور ہیں آپ، تو 20 کے بجائے 8 کے بجائے 2 پڑھیے، لیکن پورے رمضان پڑھیے. آپ قرآن مجید کی تلاوت روزانہ شروع کیجئے، یہ نہیں کہ ایک بار جذبے کے اندر آئے تو پورے ہفتے صرف قرآن ہی پڑھ رہے ہیں، پھر اس کے بعد چھوڑ دیا تو قرآن کو ہاتھ ہی نہیں لگاتے. نہیں، آپ معمولی عمل کیجئے اور اس کے اوپر استمرار ہونا چاہیے، اور یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اسی لیے صحابہ کرام اور سلف اس کا خصوصی اہتمام کیا کرتے تھے. صحیح ترغیب ترہیب میں ایک بزرگ کا تابعی کا واقعہ ہے کہ وہ روز آنا بغیر ناگا کوئی نہ کوئی چیز صدقہ ضرور کرتے تھے، اور یہ کام آپ بھی کر سکتے ہیں. پہلے بھی ہم نے بتایا تھا کہ آپ کچھ نہیں، ایک ریال، زیادہ نہیں ایک ریال، دو ریال روز آنا شام کو یا صبح کو آپ کنارے رکھ دیں، اس کو کنارے رکھ دیا، لیکن استمرار ہونا چاہیے. یہ سال میں آپ 1000 دیں گے اس سے بہتر ہے، اس لیے کہ 1 سال دیں گے اس کے ساتھ آپ بات بھول جائیں گے. آپ روزانہ 1 ریال دیتے رہیں اور اس کے اوپر برابر استمرار کرتے رہیں، یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے. تو وہ بزرگ روزانہ اللہ کے راستے میں کچھ نہ کچھ صدقہ کرتے تھے، یہاں تک کہ بسا اوقات آتے تھے تو ان کے جیب میں پیاز کی ایک پوٹی ہوا کرتی، ایک پیاز. ان کے شاگرد نے کہا کہ اللہ کے بندے یہ کیا کر رہے ہیں آپ، اس سے کپڑے میں بدبو ہوگی اور مسجد آ رہے ہیں آپ. تو کہتے ہیں میں کیا کروں، آج میرے گھر میں اس کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں تھی، کوئی اور چیز نہیں تھی. اور ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنی ہے کہ ہر مومن قیامت کے دن اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا. تو میں سوچتا ہوں کوئی دن نہ گزرنے پائے میرے اوپر ایسا کہ میں اس دن صدقہ نہ کروں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شروع رمضان میں جیسا کہ آج کل ہے بالکل نشاط دکھانا اور آہستہ آہستہ اکتا جانا، یہ کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محرومی کا سبب ہے. انسان کوشش کرے شروع رمضان سے آخر تک پورا تراویح پڑھے، اس لیے کہ تراویح کا جو سبب، جو فائدہ بیان کیا گیا ہے وہ 2 دن 3 دن یا صرف قرآن سننے پر وہ نہیں ہے. ہمارے ہاں عجیب مسئلہ، لوگ سمجھتے ہیں قرآن ختم ہو گیا تو تراویح بھی ختم ہو گئی. قرآن ختم ہوا تراویح ختم نہیں ہوتی ہے، تراویح ہر، آپ نے من قام رمضان ایمانا واحتسابا، جو ثواب کی نیت سے
اور ایمان کی حالت میں رمضان کا روزہ رکھ رمضان کا قیام کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اسی طریقے سے ساتھیو باتیں تو بہت ہیں لیکن ایک بات اور میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، وہ یہ ہے کہ دنیا کا تو بڑا اہتمام کرنا اس مہینے میں اور آخرت کو پیچھے چھوڑے رکھنا، یہ مہینہ بڑی غنیمت ہے۔ چاہیے تو یہ کہ انسان اپنا دنیا کا نقصان کر دے۔ بہت سے سلف کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اس مہینے میں اپنی دکان بند کر دیتے تھے۔ دکان بند کرنا تو بہت دور کی بات ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ اس مبارک مہینے میں حدیث کا درس بند کر دیا کرتے تھے اور قرآن کی تلاوت اور عبادت کے اندر مشغول ہو جایا کرتے تھے۔ تو اس مبارک مہینے میں ہمیں بہت سے لوگ دنیا کا ہمارا جو کام ہے اس میں کچھ کمی کرنا نہیں چاہیں گے، چاہے عبادت کے کام میں کمی ہو جائے۔ وہ لوگ جو اپنے کفیل کے تابع ہیں ان کا بھی یہی حال ہے، بلکہ جو لوگ اپنا ذاتی کام کرتے ہیں وہ اور بھی کچھ کام کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی کوئی کچھ کم کرنا نہیں چاہتے، وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم پورا اپنا کام کریں۔ نہیں، کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اس مبارک مہینے میں دنیا کے کاموں میں تھوڑی سی کمی کی جائے، اگر انسان کے اپنے اختیار میں ہے تو۔ بلکہ اگر کفیل کا معاملہ چھٹی لیتا ہے انسان چھٹی لے لے، اپنی دکان کا معاملہ ہے دکان کے کھولنے کے وقت میں کمی کر دے، اپنا کام ہے اس میں کمی کر دے، اور عبادت کے کام میں وہ زیادہ وقت ہے لگانے کی کوشش کرے۔ کیوں؟ والآخرت خیرون وابقا۔ اب اگر کوئی شخص جب اس کو فرصت ملتی ہے دنیا کے کام سے تب تو تراویح پڑھ لیا، اور فرصت نہیں ملی تو تراویح نہیں پڑھا، اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ آخرت نہیں چاہ رہا ہے۔ ختم ہوتے ہوتے چند منٹ میں ایک بات اور میں اشارہ کر دوں کہ آخر محرومی کس چیز سے ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آخر وہ کیا محرومی ہے؟ وہ کئی چیزیں ہیں ساتھیوں، تفصیل طلب ہے لیکن میں صرف گناتے چلتا ہوں۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ گناہوں کی مغفرت سے محرومی ہے، اور یہ بہت بڑی محرومی ہے۔ ہم اور آپ کیا ہیں؟ بابا آدم اور مائی حوا دونوں نے کیا کہا تھا؟ یہ کیا کہا تھا؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا، ذرا دیکھیں گے، وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اگر آپ نے ہمیں بخشا نہیں، ہمارے اوپر رحم نہیں کیا، تو یہ بہت بڑی محرومی ہوگی میرے لیے، بہت بڑا خسارہ ہمارا ہوگا۔ تو اگر ہم اور آپ اس مبارک مہینے میں اپنے گناہوں کے معافی ہی سے محروم رہ جائیں تو یہ بہت بڑی محرومی ہے۔ اسی طریقے سے جانتے ہیں کہ یہ روزہ اور رمضان جنت میں جانے کا سبب ہے، جنت میں جانے سے لوگ محروم ہو جائیں گے، جہنم سے دوری سے محروم ہوں گے، اس لیے کہ ایک دن کا روزہ جو ہوتا ہے، ایک دن کا روزہ اگر اللہ تعالیٰ قبول کر لے ہمارا آپ کا، تو ہمارے درمیان اور جنت کے درمیان اتنی دوری ہوگی جتنی دوری 70 سال میں انسان پہنچ سکتا ایک روزے سے۔ اسی طریقے سے ساتھی اس وقت کو یاد کریں جب حشر کے میدان میں ہوں گے، ہر آدمی پریشان ہوگا، اس وقت وہ کتنا خوش نصیب ہے جو پیاسا نہ رہے، وہ کتنا خوش نصیب ہے جسے اس غم کے دن میں اللہ تعالیٰ خوشی نصیب فرمائے۔ اور یہ کس کو ملنے والی ہے؟ انہی لوگوں میں سے روزے دار بھی ہیں۔ تبھی تو آپ نے بنایا فرمایا للصائم فرحتان، روزے دار کو دو خوشی کا موقع ہے۔ ایک موقع تو جب روزہ وہ افطار کرتا ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف، اور دوسری خوشی کا موقع کب ہوگا؟ جب اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے گا۔ تو اگر کسی نے اس مہینے کی قدر نہیں کی تو اسی طریقے سے اگر کوئی شخص اس مہینے کی قدر نہیں کرتا ہے، روزہ نہیں رکھتا، تو وہ اس کی محرومی باب الریان سے بھی نہیں ہو، محروم رہے گا، باب الریان نہیں داخل ہوگا۔ اسی طریقے سے سب سے اہم چیز دو ہیں ساتھیوں، دو ہیں، ذرا غور، دو چیزیں ہیں۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ قیامت کے دن انسان اس قدر مجبور ہوگا، اس قدر محتاج ہوگا کہ
کہ اللہ کی قسم اگر اس کا باپ، اس کی بیوی، اس کا شوہر اگر ایک نیکی مانگتا ہے دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا. بلکہ یہی نہیں، انسان چاہے گا کاش کہ آج میرا کوئی حق میرے باپ پر نکل آتا، میرا کوئی حق میری ماں پر نکل آتا کہ وہ جہنم میں چلے جاتے اور میں چھوٹ جاتا. یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی وصاحبتہ واخی. مجرم چاہے گا اس دن کی قربان کر دے اپنے بیٹے کو، اپنے قبیلے کو، اپنی بیوی کو، اپنے بھائی کو، اور جہنم سے نجات پا جائے. اس وقت اگر ہمیں اور آپ کو کوئی ہماری سفارش کرنے والا ایسا مل جائے جس کی سفارش اللہ تعالیٰ قبول کرے تو کتنی بڑی خوش نصیبی ہے. آیا وہ حدیث آپ لوگوں نے حضرت عبداللہ ابن عمر کی بار بار سنی نہیں ہے؟ مسند احمد وغیرہ میں ہے کہ الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ. روزہ اور قرآن، ان دونوں کا بڑا گہرا تعلق ہے. دن میں روزہ ہے، رات میں قرآن ہے. الصیام والقرآن، روزہ اور قرآن قیامت کے دن اللہ کے حضور بندے کی سفارش کریں گے. ذرا سوچئے کس بات پر. روزہ کہے گا اے اللہ تعالیٰ دن میں ہم نے اسے بھوکا اور پیاسا رکھا ہے، اور قرآن کہے گا اے اللہ تعالیٰ دن میں اسے ہم نے تھکایا ہے، سونے نہیں دیا ہے، رات میں ہم نے اسے تھکایا ہے اور سونے. آج تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کون کتنی ہلکی تراویح پڑھتا ہے. اللہ کی قسم ایک صفحہ قرآن ہم سے تراویح میں نہیں سنا جاتا ہے. بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ ایک آیت، دو آیت ہے نا. دیکھ لیے اس مسجد میں کتنی بھیڑ رہتی جس میں ایک صفحہ پڑھتے ہیں، اور اس مسجد میں کتنی بھیڑ رہتی جس میں دو آیتیں ہر رکعت میں پڑھی جاتی ہے. دیکھ لیجئے. اللہ کی قسم یہ خوشی نہیں ہے بلکہ یہ افسوس کا مقام ہے کہ ہماری حالت یہاں تک پہنچ گئی. ہم سے زیادہ کام کرنے والے، محنت کے کام کرنے والے لوگ. میں کل سوچ رہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو عام طور پر رمضان آیا ہے وہ گرمی کے مہینے میں آیا ہے. حدیثوں میں دیکھ لو تم، اس کو اندازہ ہوگا تم. رمضان کا مہینہ کیا آیا؟ گرمی کے. اس کے باوجود لوگ کس قدر روزے اور تراویح کا اہتمام کیا کرتے تھے. ذرا سوچو، حضرت عثمان کے زمانے میں تو جوان لوگ چھڑی لے کر کھڑے ہوتے تھے کہ اگر پاؤں میں درد ہو تو. تراویح کا ایک معنی لوگوں نے شاید پہلے بتایا، یہ بھی لکھا ہے کہ تراویح معنی ترویح یعنی آرام کرنا. انسان یہ دونوں پیر پر کھڑے کھڑے جب تھک جاتا ہے تو گھوڑے کی طرح بسا اوقات ایک پیر پر زور دے کر کے ایک پیر پر کھڑا ہو جاتا ہے، ہے نا، گویا ایک پیر کو آرام دے رہا. یہ ترویح ہے. تو جب تک تراویح میں اتنی دیر تک نہ کھڑا ہو انسان کہ اس کے پیروں میں درد پیدا ہو جائے، تب تک کیا تراویح پڑھی؟ اس نے کوئی تراویح نہیں پڑھی، تراویح ہے ہی نہیں، وہ تو کھیل کر رہا ہے. تو روزہ، قرآن کیا کہے گا؟ اے رب ہم نے رات میں اسے تھکایا ہے، کیسے؟ اسے سونے نہیں دیا ہے، آرام نہیں کرنے دیا ہے. اے اللہ میری سفارش اس کے بارے میں قبول فرما. نبی صلی اللہ علیہ وسلم صادق المصدوق کا فرمان ہے فیشفعان، ان دونوں کی سفارش اللہ تعالیٰ قبول بھی فرما لے گا، روزے کی اور قرآن کی. تو اگر کوئی آدمی صرف اسی ایک خیر سے محروم رہ جائے رمضان کے مہینے، کتنی بڑی محرومی. اور آخری چیز جو سب سے بڑی محرومی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے رمضان کے مہینے کی ایک خصوصیت، ایک فضیلت یہ رکھی ہے کہ اللہ تعالی رمضان کے روز اور دن، ہر دن اللہ تعالی مومن بندے کی کوئی نہ کوئی دعا ضرور قبول کرتا ہے، کوئی نہ کوئی دعا. اسی لیے روزے کے احکام کے درمیان میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اگر میرے بندے میرے بارے میں آپ سے پوچھیں تو آپ کیا کہہ دیجئے؟ میں ان کے قریب ہوں، مانگو ہم سے. تو روزہ رکھ کر کے کوئی انسان اللہ تعالیٰ سے دعا کرے. مسند احمد وغیرہ میں ہے کہ تین وہ آدمی جن کی دعائیں اللہ رد نہیں کرتا، ان میں ایک روزے دار بھی ہے. تو جو اس مبارک مہینے میں روزہ نہیں رکھتا، تراویح نہیں پڑھتا، اس مبارک مہینے کی قدر نہیں کرتا ہے، گویا وہ اپنی دعا کی قبولیت سے بھی محروم رہتا ہے.
تو کہنے کا مطلب ساتھیو، یہ مبارک مہینہ بڑی رحمتوں کا، بڑی برکتوں کا، فضیلتوں کا مہینہ ہے۔ ہمیں اور آپ کو اس مبارک مہینے کی قدر کرنی چاہیے اور ان تمام چیزوں سے بچنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے جو اس مبارک مہینے میں ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے سے بچائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو رمضان کی قدر کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو بخیریت رمضان تک پہنچائے، اور رمضان بھی اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو خیر و عافیت سے رکھے۔ رمضان کی راتوں کی قدر کرنے اور رمضان کے دن میں روزہ رکھنے کے ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا روزہ، ہماری آپ کی تراویح، ہماری آپ کی دعائیں، ہماری آپ کی تلاوت قرآن قبول فرمائے۔ اس مبارک مہینے کو ہمارے لیے اور ساری امت کے لیے برکت کا مہینہ بنائے۔ اس مبارک مہینے کی آمد پر اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے تمام مسائل کا بہترین حل فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا آپ کا یہاں پر جمع ہونا قبول فرمائے، یہاں جمع ہونے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی تمام لغزشوں سے درگزر فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔